अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मेरे साथ फ़खरुर रहमान है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं और हमारी बहुत पुरानी दोस्ती है। तकरीबन ना करते भी तो तकरीबन हम 25 साल से दोस्त हैं और एक बड़ा एक्टिव जर्नलिज्म इस्लामाबाद में करते रहे हैं। जुडिशरी के ऊपर रिपोर्टिंग, सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग और फिर डिफेंस रिपोर्टिंग में भी, दो एरियाज़ में, और इसके साथ फिर फॉरेन ऑफिस के भी बेहतरीन कॉरेस्पॉन्डेंट रहे हैं। फ़खरुर रहमान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे यूट्यूब चैनल में ज्वाइन करने के लिए। फ़खरुर रहमान साहब, कल का जो सीन हुआ है और उसके बाद फिर अब जो कहानी बन रही है, आपको क्या लगता है कि अब ये हुकूमत जो है कुछ सोचेगी कि भाई असेंबली डिसॉल्व करें और इंतखाबात की तरफ जाएं? क्योंकि लग ये रहा है कि आगे भी खाई है और पीछे भी खड्डा है, तो इस वक्त वो डबल जेपर्डी में फंस गई है अलाइड हुकूमत। तो आपको क्या लगता है? पहले तो बहुत मुबारक हो आपको कि मेरी दुआ है कि आपका यूट्यूब चैनल जो है वो कामयाब है, और प्लीज़ ज़मीर हैदर साहब को कामयाब करें। आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें इनके चैनल को। और देखें, जो फेंटा इमरान खान ने कहा था ना बल्ले का, ठीक है, तो वो फेंटा तो खूब आवाम ने लगाया और अपने वोट के ज़रिए, बैलेट के ज़रिए से लगाया। और यकीनन इस वक्त जिसको आप कहते हैं ना कि ये कोई रेक्टर स्केल के ऊपर 5 या 6 का ज़लज़ला नहीं था, ये उससे कहीं ज़्यादा उसकी शिद्दत थी। और पूरी जो नून लीग जो है वो सियासी तौर पर अब हिल चुकी है। और तब लाहौर अब उनके हाथ से दूसरी दफ़ा निकल जा रहा है, बल्कि टेक्निकली तीसरी दफ़ा। जी हाँ, एक दफ़ा चौधरी परवेज़ इलाही साहब, मतलब रीसेंट हिस्ट्री की बात करें, देखिए ना, इसका जो कॉम्प्रिहेंसिवली अगर आप देखें, ये जो 20 नशिस्तों पे बाई इलेक्शन है, इससे एक तो पंजाब जो सबसे बड़ा सूबा है उसका जो इक़्तिदार है वो पीटीआई को शिफ्ट हो रहा है। और उसके बाद फिर कौमी असम्बली की 147 148 नशिस्तें हैं। तो आप सोचें कि अगर आवाम ने जिस तरह से भरपूर तरीके से बाई इलेक्शन में, हालांकि बाई इलेक्शन में टर्न आउट जो है, अगर आप कराची का रिसेंट बाई इलेक्शन देखें तो 8% 9% के ऊपर जो है वहाँ पर वो बाई इलेक्शन बिल्कुल बहुत ही मिनिमल टर्न आउट। तो अब ये 50% से ज़्यादा का टर्न आउट हुआ है और लोगों ने खुद निकल के अपने वोट का इस्तेमाल किया है। तो ये तो मतलब ये इंतखाब नहीं, ये वाकई जिहाद हुआ है। जिहाद हुआ है। और बल्कि जिस तरह इमरान खान ने कहा ना कि वो बोतल से अब जिन बाहर आ गया है, तो वो जिन अब बाहर आ गया, यानी कि लोगों के अंदर एक शऊर बेदारी जो है ना वो, और खान साहब ने कहा ये अब वापस बोतल में नहीं जा सकता, नहीं जा सकता, एक नैरेटिव बन चुका है। अच्छा, अब अगर आप देखें कि पीडीएम को अगर आप देखें तो पीडीएम के अंदर दो ही बड़ी पार्टियां हैं, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है और दूसरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। तो पीपल्स पार्टी की जो अपनी सियासत है वो उसका 80% से ज़्यादा जो है ना वो सिंध के अंदर मौजूद है, जबकि नून लीग जो है उसका जो सारा दारोमदार जो है सियासत पंजाब और थोड़ा सा केपी का जो। अब अगर पंजाब में जो भी पार्टी मेजोरिटी लेती है, तो जैसे कि आपने देखा कि पीपल्स पार्टी की 55 सीट्स थी और नून लीग की 84 सीट्स थी। तो इसलिए नून लीग जो थी 84 होने की वजह से, ज़्यादा सीट्स की वजह से उनका वज़ीर आज़म जो था वो पीडीएम में बना। अब अगर 148 की सीट्स का जो अगर आप रेशियो निकालें तो जो मौजूदा रेशियो निकला है वो 4 का निकला है। तो इसका मतलब है कि अगले इलेक्शन में नून लीग जो है वो 48 होगी और 100 सीट्स पीटीआई की होंगी। सही है, अगर ये देखें। अच्छा, अब मुझे जो चीज़ समझ आती है वो ये है कि अलाइड पार्टीज जो हुकूमत की हैं, या पर्टिकुलरली पीएमएलएन, डबल जेपर्डी में मुझे जो जिस तरह नज़र आती है वो इस तरह नज़र आती है कि अगर वो डिसॉल्व नहीं करते और केयर टेकर सेटअप अनाउंस नहीं करते तो उनको खौफ है कि अगर पंजाब में जितना ज़्यादा अरसा पीटीआई की हुकूमत रहेगी तो आने वाले इलेक्शंस में उनको ज़्यादा डैमेज होगा, क्योंकि वो अपनी रूट्स ज़्यादा मजबूत करने की कोशिश करेंगे। पीपल्स पार्टी का इंटरेस्ट ये है कि नहीं जी, पूरी मुदत करे, 5 साल पूरी करे ये असेंबली जो है। और अगर पीएमएलएन इस वक्त इस चीज पे कन्विंस भी कर लेती है पीपल्स पार्टी को कि जनाब नहीं, हमें डिसॉल्व कर देनी चाहिए, केयर टेकर सेटअप अनाउंस कर देना चाहिए, तो तब भी उनको ज्यादा मुश्किलात हैं, क्योंकि जितने खतरनाक और मुश्किल फैसले इनसे करवाए गए या इन्होंने लिए, उसका बैकलैश तो आएगा ही आएगा। और फिर पंजाब में जो विजिबल इस वक्त जो चेंज नजर आई है, तो ये तो डबल जेपर्डी में जो है, तो ये ऊंट किस करवट बैठेगा फिर? देखिए, ये डबल जेपर्डी इस लिहाज से आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एक तो जो मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, हमजा और शहबाज शरीफ के खिलाफ, मरियम तो डिस्क्वालीफाइड है,
اور وہ 5 سال کے لیے مطلب ان کی ڈسکوالیفیکیشن ہے. اسی طرح سے نواز شریف جو ہے وہ تاحیات ہے. تو آصف علی زرداری کو یہ بات اچھی طرح سے پتہ ہے کہ اور اسی بنیاد کے اوپر انہوں نے خواب دیکھا ہے, جس کو آپ سنہرا خواب کہہ لیں. زرداری صاحب نے خواب دیکھا ہے اور یہ خواب انہوں نے نواز شریف کے ساتھ بھی شیئر کیا ہے کہ دیکھیں اگر آپ نے الیکشن لڑنا ہے, آپ نے اقتدار میں آنا ہے, تو اس کی پہلی کنڈیشن تو یہ ہے کہ میں صدر بنوں پہلے, اور بلاول بھٹو جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنے, اور پھر ہم مل کر جو ہے نا ایک اگلا آرمی چیف جو ہے نا اس کو وہ کر لیں گے تاکہ ہم الیکشن کو مینیج کر لیں. آپ کی جو ڈسکوالیفیکیشن ہے, آپ کا جو یہ بلاول بھٹو پرائم منسٹر اور زرداری صاحب صدر, یہ نومبر سے پہلے بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں یہ کیونکہ آرمی چیف تو نومبر میں لگانا ہے نا. دیکھیں نا ایک جیپرڈی ہے نا, ایک جیپرڈی یہ ہے کہ جو جنرل باجوہ ہیں موجودہ آرمی چیف جو ہیں ان کا جو ایکسٹینشن کا پیریڈ جو ہے وہ 29 نومبر کو ختم ہو رہا ہے. اب ایک بحث چل رہی تھی کہ جی ان کو ایکسٹینشن دے دی جائے. اچھا اب ایکسٹینشن جو ہے وہ بائی لا جو ہے وہ 1 سال کی نہیں بنتی ہے. بائی لا جو ہے وہ ایکسٹینشن جو ہے اس کو ٹینیور کہتے ہیں. اگر آپ ان کی پچھلی جو ججمنٹ جو ہے اس کے مطابق بھی چلیں اور پھر اور ایج والا جو امپیکٹ جو لکھا ہوا ہے وہ 1 سال سے زیادہ ہی بنتا ہے, چاہے وہ 3 سال یا 2 سال بنتا ہے. آپ دیکھیں نا اس کے تحت تو 64 ہے ایج, تو ٹینیور جو ہے وہ 3 ایئرس کا ہے. اس کو 1 سال کو کور کرنے کے لیے یعنی دیٹ مینس 65 کو کور کرنے کے لیے آپ کو قانون سازی کرنی ہے, جس کے اوپر یہ مشترکہ اجلاس بلا کے کر سکتے ہیں, جو کہ بلایا بھی ہے. تو یہ ان کی ایک اسکیم ہے اور جیسے میں نے آپ کو کہا یہ خواب ہے, اور پھر یہ اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے جو ہے نا یہ الیکشنز کو مینیج کرنا ہے. اور جس طرح سے یہ کہہ رہے تھے کہ جو مقتدر حلقے ہیں یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہمارا ساتھ دے گی, تو یہ پری میچور ایک بہت زبردست قسم کا آپ کہہ رہے ہیں ڈے ڈریمنگ ہے. اور جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے پنجاب کے ضمنی انتخابات کو دیکھا جائے تو یہ تو واضح ہو گیا کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے نا وہ ٹوٹلی اس وقت اے پولیٹیکل ہے. مطلب انہوں نے کسی بھی طرح کی کوئی مداخلت نہیں, بلکہ میرے تو ذرائع یہ بھی بتا رہے تھے کہ انہوں نے کہا ہے سب مطلب میسیجز بھی گئے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ کسی قسم کی کہیں سے بھی مداخلت نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اب چلیں کوئکلی اب اس پہ میں آتا ہوں. اگست میں آپ نے کہا کہ کوئی بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں, ذرا جلدی سے بتا دیں. دیکھیں نا جو اگست کے اندر ایک سیاسی لیڈر ہیں جو عمران خان سے بھی ملے تھے اور ان سے میرا بات کرنے کا مجھے موقع بھی ملا تھا. میں نام اس لیے نہیں لے سکتا کیونکہ میں نے ان سے بات کسی اور کیپیسٹی میں کی تھی, لیکن ان کے مطابق کہ اگست کے اندر جو ہے ایک 2 اہم فیصلے ہونے ہیں, یا تو ایکسٹینشن کا ہوگا یا نئے آرمی چیف کا ہوگا. اب یہ 2 فیصلے جی یہ 2 فیصلے ہیں. تو اب اس میں جو پولیٹیکل بیل آؤٹ جو کہ پی ایم ایل این کو سوٹ کرتا ہے وہ تو یہ ہے کہ ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے اور یہ مہنگائی کا جو بھی برڈن ہے وہ ان کے کندھے پہ لے اور ہم اپنی پولیٹکس کی طرف فوکس کریں. اس کے برعکس زرداری صاحب جو ہیں وہ جو ڈیل لندن پلان اور یہ کانسپیریسی اور وہ سارا کچھ وہ امریکنز کے ساتھ جو ہیں وہ اس طرح کی ایک ڈیل کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اس کے اوپر چل رہے ہیں. نہیں ڈیل کر کے بیٹھے ہوئے ہیں آلریڈی یا ڈیل کرنی ہے امریکہ کے ساتھ نہیں, جس میں انہوں نے بلاول کو پرائم منسٹر بنوانا ہے اور خود صدر بننا ہے. جی یہ چیزیں طے ہو چکی ہیں, لیکن میں نے آپ کو یہ بتایا کہ میرے نزدیک یہ خواب ہے, ان کے نزدیک ایک پلان ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس لیے جو اس وقت پی ٹی آئی کی پاپولیرٹی ہے, پی ٹی آئی جس نیریٹو کے تحت چل رہی ہے وہ پی ڈی ایم کی کسی بھی جماعت کے پاس وہ چیز نہیں ہے, نہ تو کیونکہ کرپشن اور مہنگائی یہ دونوں چیزیں ان کے گلے میں پڑ گئی ہیں. اچھا پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ جی فوری صاف اور شفاف انتخابات ہو جائیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ مطلب کہ جو اس وقت الائڈ پارٹیز کی جو رولنگ اس وقت بیٹھی ہوئے ہیں, شہباز شریف, زرداری, مولانا صاحب, یہ اس پریشر میں آ جائیں گے کہ بس ٹھیک ہے کیئر ٹیکر سیٹ اپ لایا جائے اور نکلا جائے اس چیز میں سے, اور الیکشن ایٹ دی ارلیسٹ آپ کو کیا لگتا ہے؟ عمران خان صاحب تو کہتے ہیں فوری. دیکھیں نا ایک فارمولا یہ انوویٹ کر سکتے ہیں, وہ یہ ہے کہ کسی چھوٹی پارٹی کے بندے کو کہہ دیں کہ جی آپ وزیر اعظم بن جائے, شہباز شریف سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, تو وہ سارا جو مہنگائی کا اور اس کا جو برڈن جو ہے وہ کیری آن کریں اور کیئر ٹیکر کی ساتھ جائے. ایک یہی آپشن ہے کہ پیپلز پارٹی بھی اس سے مبرہ ہو جائے اور نون لیگ بھی مبرہ ہو جائے. کوئکلی 10 سیکنڈز, پیپلز پارٹی کو کیا انسینٹیو نظر آتا ہے کہ وہ 1 سال پورا ہو جائے؟ صرف اور صرف پی ایم ایل این گندی ہوتی ہے.
اس کا بھی ایڈوانٹیج تو پی ٹی آئی کو ملے گا پنجاب کیونکہ پی ایم ایل این کے پاس. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا جو پولیٹیکل چیلنج ہے نا وہ بہت بڑا ہے جس کو وہ نہیں کور کر سکتے, وہ صرف دھاندلی یا اس کے ذریعے سے کر سکتے ہیں. تو اس لیے میں نے آپ کو یہ بات بتائی ہے کہ یہ منصوبہ جو لارجر پلان ہے کہ آپ اپنا آرمی چیف بھی خود لگائیں, اپنا آرمی چیف بھی لگائیں, اور وہ تو یہ چیزیں ناممکنات میں سے ہیں. اس وقت پی ٹی آئی کی جینوئنلی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاپولیرٹی اکراس دا کنٹری ہے. اکراس دا کنٹری ہے. الیکشنز جو ہے وہ اکتوبر میں 2022 2022 میں 2022 میں ناظرین آپ نے فخر رحمان صاحب کی گفتگو سنی. 2022 میں عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں. تھینک یو.